बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और आप देख रहे हैं सईद बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। सईद बलोच साहब, सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन पहुंचा और वो भी पीटीआई के ख़िलाफ़। पीटीआई इलेक्शन कमीशन में गई है, तौहीन ने इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ वो जो सेनेट में करारदाद करारदाद जो मंजूर की गई है कि इलेक्शन को पोस्टपोन किया जाए, दोनों ही सुप्रीम कोर्ट में है। और सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए हैं काजी फायज़ ईसा साहब। काजी फायज़ ईसा साहब शायद बल्ले से डरे हुए हैं, उन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड वाला केस लगा लिया है, बल्ले वाला नहीं लगाया। और सबसे अहम चीज़, ये वीडियो की क्या गूंज है, कौन सी वीडियो है जो काजी साहब ने चलानी है? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। देखें, जैसे जैसे इलेक्शन के दिन नज़दीक आ रहे हैं, सियासी पारा आप देखें कि आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। और दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान झूठ का पलंदा लेके एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज जो अपना तहरीरी जवाब जमा करवाया गया, उसमें बड़ी मज़का खेज़ बात की गई है। और इलेक्शन कमीशन ने उल्टा पीटीआई को झूठा करार देते हुए जुर्माने के साथ पीटीआई की दरख्वास्त वापस करने की या खारिज करने की इस्तदा की। अंदाज़ा लगाए, मतलब जिन चीज़ों को पूरे पाकिस्तान ने देखा। वैसे एक मसला यहाँ पर यह भी है कि पीटीआई के जब बारी आती है ना, तो काजी साहब मीडिया देखना छोड़ देते हैं, ना सोशल मीडिया, ना डिजिटल मीडिया, ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना प्रिंट मीडिया पर भी जोर जी, वो फिर यहीं से पकड़े जाते हैं ना। चोरी फिर यहीं इसी तरह पकड़ी जाती है कि आपने भी चीनी खाई हुई है और दूसरों को आप चीनी खाने से रोकते हैं। तो यही होता है ना सर। तो अब देख रहे हैं वो जो आज उन्होंने तकरीर की कि जजेस को कह रहे हैं कि आप वकीलों के जो आपके सामने पेश हो, आप उनकी इज्जत करें। और खुद अपनी अदालत में जो है इन्होंने हर वो वकील को खीते पे बिठाया होता करते हैं, लेकिन साथ बे लगा के। जी जी। तो वो काजी साहब अपनी अदालत में ख़ास तौर पे पीटीआई के वकीलों को बेइज्जत करते हैं, उनकी तज़हीक करते हैं, तजलील करते हैं। और कई वकीलों को वो अपनी अदालत में झाड़ चुके हैं। और ख़ुद जो है वो आज फेडरल जुडिशल अकेडमी में गए, तो वहाँ पर वो जो दीगर जजेस हैं उनको जो है वो हाँ, उनको लेक्चर दे रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि आप लोग जो है वो वकीलों की इज़्ज़त किया करें, उनके साथ नरमी से पेश आया करें। खैर, ये बस आपने चीनी खाई और उनको चीनी खाने से आप रोक रहे हैं। बहरहाल, अब ये बड़ी अहम दरखास्तें हैं जो आइंदा हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर हुई हैं। और इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई का जो मौक़िफ़ है उसको झुटलाया है। और अजीबोगरीब बात यह है कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने भी आज जवाब जमा कराया और इलेक्शन कमीशन ने भी जमा करवाया लेवल प्लेइंग फील्ड केस में। और दोनों ने सिर्फ कागजी कार्रवाई पर जो है ना वो इक्तफा किया है। वो कैसे? मिसाल के तौर पे चीफ सेक्रेटरी पंजाब ये कहते हैं कि हमने पूरे सूबे में जो ज़िले इंतज़ामिया है, हमने उनको हिदायत जारी की। इलेक्शन कमीशन के जो वो हिदायतनामा था उसके मुताबिक हमने खतूत लिखे कि तमाम जो उम्मीदवार हैं उनको लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम की जाए। अच्छा जी, आपने ख़त लिख दिया। इलेक्शन कमीशन भी अपने जवाब में यही कह रहा है कि हमने हिदायत की थी तमाम आईजीज़ को भी और चीफ सेक्रेटरीज़ को भी कि वो तमाम सियासी जमातों के जो उम्मीदवार हैं उनको बराबर की जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड दे, किसी के साथ कोई इम्तियाजी सलूक ना किया जाए। तो भाई, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का सिर्फ ये काम नहीं है कि वो अपने ख़त लिख दे और जान छुड़ाए। अब मामला ये है कि इलेक्शन कमीशन जो है ना वो शायद काजी साहब और इलेक्शन कमीशन चौके एक ही कश्ती के सवार है। तो हो सकता है कि ये पीटीआई को जो है वो उनकी दरख्वास्त खारिज भी कर देते। लेकिन इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो खुद चार्ज शीट है वो उनके अपने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब की है, क्योंकि उन्होंने ख़त लिखे हुए हैं। और सिर्फ पंजाब ने नहीं लिखे बल्कि लाहौर के जो ज़िलाई इलेक्शन कमिश्नर है उन्होंने भी खतूत लिखे हुए हैं। 4 ज़िलाई अफसरान हैं जिन्होंने खतूत लिखे। फिर आपका सूबाई इलेक्शन कमीशन है, उसने खतूत लिखे और कहा कि पीटीआई के साथ जो ये कागजात नामजदगी के हवाले से जमा करवाने, वसूल करने और फिर स्क्रूटनी के अमल के दौरान जो कुछ हो रहा है, ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। और उन्होंने साथ ये भी कहा कि ये जो आपने ब्यूरोक्रेसी से रिटर्निंग अफसरान लगाए हैं, ये सूबाई इलेक्शन कमिश्नर की बात भी नहीं मान रहे, उनके अहकामात पर अमल भी नहीं कर रहे। तो ये बड़ी संगीन सूरत हाल है जिसकी निशानदेही सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने की थी। लेकिन दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन जो है वो जो झूठ पर मबनी एक अपना तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाते हुए कह रहा है कि पीटीआई की दरख्वास्त जुर्माना लगा के इनकी खारिज की जाए। कहा जा रहा है जी कि कोई 1700 के करीब कागजात नामजदगी जमा हुए, उसमें कुछ 1300 से ज़ायद जो है वो मंजूर हुए और दीगर मुस्तरद कर दिए गए। तो मामला ये है कि इतनी ज़्यादा चीज़ें जो है वो मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर आ चुकी हैं, कैमरों के सामने लोगों को पकड़ा गया है। सलमान अकरम राजा साहब अब अपनी वो जो इम्तियाज़ शेख साहब हैं उनकी अहलिया के साथ उन्होंने एक दिन वीडियो दी उन खातून की, वो रोते हुए आई। अगले दिन उन्होंने, बल्कि उसी दिन उनको कहा कि मेरी बहन कल मैं आपके साथ खुद जाऊंगा
آپ کے شوہر کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے, اور پھر وہ جب جا رہے تھے تو راستے سے ان کے ساتھ جو تائید کنندہ اور تجویز کنندہ تھے ان کے ہوتے ہوئے گرفتار کیا گیا. تو سلمان اکرم سراجہ صاحب تو جو ہے وہ سینئر کاؤنسل ہے سپریم کورٹ کے, تو کم از کم سپریم کورٹ ان کو بلائے اور ان کو جو ہے وہ پوچھے کہ بھئی یہ کیا کہانی ہے. اور میرے خیال میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو خود بھی آئندہ سماعت پر عدالت میں پیش ہونا چاہیے. ابھی پچھلے دنوں بلکہ کل ہی ہمیں پتہ چلا کہ سب سے زیادہ تو امجد پرویز صاحب کو پیش ہونا چاہیے جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں. جی الیکشن کمیشن کے نون لیگ کے ہر طرف ان کو وی آئی پی پروٹوکول ملتا رہا. ایک دن وہ پی ٹی آئی کے امیدوار کی جانب سے پیش ہوئے اور اسی دن ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. تو یہ تو سر مذاق بنا ہوا ہے. اور پی ٹی آئی نے جب یہ اپنا پچھلے ہفتے پچھلے یہ جو ہفتہ جا رہا ہے اسی میں چونکہ کیس کی سماعت ہوئی تھی غالباً منگل کے روز تھی, تو اس میں جو اپنا تحریری جواب پی ٹی آئی نے جمع کروایا تھا اس میں پی ٹی آئی نے ایک سی ڈی سپریم کورٹ میں جمع کروائی تھی جی, اور اس سی ڈی کے اندر وہ ویڈیو ہے جس کے اندر یہ سارے جو شواہد ہیں یہ سپریم کورٹ میں انہوں نے پیش کیے. صاحب نے کہا تھا ایک دفعہ چلوا لیں, اور قاضی صاحب اسی وجہ سے ڈر رہے تھے کیونکہ اس کے اندر یہ ساری صورتحال کی بڑے اچھے طریقے سے نشاندہی کی گئی ہے. اچھا جی, یہ بھی جو پی ٹی آئی کے ساتھ سڑکوں پہ ہوا, یہ ادھر ادھر ویڈیوز ہوئی, یہ بھی اس پر بھی آپ جو ہے وہ مٹی ڈالیں. مجھے یہ بتائیں جو آر او کے آفس کے اندر چودھری پرویز الہی صاحب کی اہلیہ کے ساتھ ہوا ہے, مجھے بتائیں وہ ضعیف خاتون تھی اور جس طریقے سے جھٹکا دے کے ایسے ان سے چیزیں, وہ بھی بہت ناکام تھا, چھین نہیں سکا تھا. تو پھر یہ تو ان عورتوں کی میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہادری ہے. ہاں, وہ ذہنی طور پہ شاید اس لیے تیار تھی. اور دیکھیں کہ جس طریقے سے اس نے چھیننے کی کوشش کیا, وہ بزرگ خاتون ہے, خدا نہ خواستہ وہ گر جاتی, ان کو کوئی چوٹ لگ جاتی ہے. اس عمر میں تو ویسے بھی انسان کو بڑا وہ بزرگوں کا جو ہے وہ تھوڑا احترام کیا جاتا ہے, اور وہ ان کو ایسے چھین کے ان سے وہ لے جھپٹنے کی اس نے کوشش کی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں پولیس موجود تھی, پولیس والا ہی تھا نا, ایس ایچ او تھا. جی, وہ ایس ایچ او تھا لیکن وہ سادہ کپڑوں میں تھا, لیکن وہاں پر باوردی پولیس والے موجود تھے, اور کسی کی اتنی جرت نہیں ہوئی کہ اس بندے کو روک کے پوچھے کہ ہاں بھائی تو کون ہے. اور دیکھیں کہ پتا تھا نا کون ہے. ہاں, اور دیکھیں کہ ادھر سے نواز شریف صاحب کے لیے قاضی صاحب نے زمین آسمان ایک کر دیا. سارے جو عدالتی قانونی آئینی اصول ضابطے پیمانے کچھ طے کیے گئے تھے وہ سارے انہوں نے رون دیے, اور نواز شریف صاحب کے لیے کہا نہیں ان کی نیلی ختم کرنی ہے. وہ ساتھ مذہب کو بھی گھسا کے لے کے آئے. انہوں نے کہا جی توبہ کا دروازہ ہے, صراط مستقیم کا راستہ ہے, اور پتنی راہ راست اور کون سی اصطلاحات انہوں نے وہ متعارف کروا دیں اور اپنے اس میں کر دی, اور پتنی جذبات میں آ کے وہ کیا کیا کہتے رہے. اور قاضی صاحب نے تو اسلام کا جو وہ توبہ کا کنسیپٹ تھا وہ بھی شاید تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے کہ توبہ کرنے والے بھی جو ہوتے ہیں نا وہ بھی پہلے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں, غلطی مانتے ہیں, اور پھر اس کے بعد عہد کرتے ہیں کہ وہ آئندہ ایسا کچھ نہیں کریں گے. اور وہ بھی اس صورت میں ہوتا ہے کہ وہ توبہ کا جو ہے نا کنیکشن وہ بھی انسان اور رب کے درمیان ہوتا ہے. انسانوں کے درمیان تو کوئی آپ کریں گے تو اللہ نے حد مقرر کی ہوئی ہے کہ جہاں پر وہ جب آپ کوئی گناہ کریں گے تو وہ آپ کے اوپر حد لگے گی. اب یہ تو نہیں ہوتا کہ اگر کوئی کسی کا کوئی قتل کر دے اور پھر وہ کہے کہ یہ میرا اور رب کا معاملہ ہے, میں سچے دل سے توبہ کر رہا ہوں, میں آئندہ قتل نہیں کروں گا, اور آپ اس بندے کو چھوڑ دیں گے. تو اس طریقے سے تو پھر آپ کا پورا قصاص اسی لیے رکھا گیا ہے, دیت اسی لیے اللہ نے رکھی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر کوئی معاف بھی کرتا ہے تو اس کے بھی کچھ اصول ضابطے ہیں. تو قاضی صاحب نواز شریف صاحب کو فیصلہ سنانے سے پہلے میرے خیال میں عدالت میں بلا لیں, ان سے کہہ لیں کہ بھائی آپ جو ہے وہ معافی دے دیں, قوم سے معافی مانگیں تو آپ کو معافی مل جائے گی. لیکن اس طریقے سے قاضی صاحب نہیں کریں گے. یہ نواز شریف صاحب کی بھرپور طریقے سے سہولت کاری ہو رہی ہے, اور اتنی سہولت, اتنی میں کہتا ہوں کہ ننگی سہولت کاری ہوئی ہے کہ جو قاضی صاحب کے حامی تھے, میں سپریم کورٹ میں جب ہم کورٹ سے نکلتے ہیں نا تو میرے وہ دوست جو قاضی صاحب کے بہت زیادہ خیر خواہ تھے اور بڑی ان کی وہ حمایت کیا کرتے تھے, وہ سر جھکا کے شرمندہ پھرتے ہیں سر کہ قاضی صاحب کا دفاع نہیں ہوتا ان لوگوں سے جو قاضی صاحب جو کچھ کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کے. اور دوسرا آپ دیکھیں کہ قاضی صاحب نے لیول پلینگ فیلڈ والی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی, جو اہم چیز ہے بلے کے نشان والی وہ انہوں نے مقرر ہی نہیں کی. تو اب دیکھیں کہ بلے کا نشان جو ہے وہ سب سے اہم ہے. اب یہ 10 تاریخ اور اس کے بعد 11 کو وہ امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرستیں لگ جانی ہیں, اور جب نظر ثانی شدہ فہرستیں لگیں گی تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی اللہ بھلا کرے اس کے بعد انتخابی نشان الاٹ کرنے والا معاملہ آنا ہے, اور انتخابی نشان الاٹ کرنے والی درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑی ہے. میرے خیال میں تو اس کو پیر کے روز ہی سماعت کے لیے مقرر ہونا چاہیے تھا, جس دن
پی ٹی آئی نے یہ درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی تھی، اسی کے ساتھ ارلی ہیئرنگ کی درخواست بھی سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں دائر کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس کیس کو جمعے کے روز، یعنی یہ جو جمعہ پچھلا ابھی یہ گزرا ہے گزشتہ روز، اس جمعے کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کہا تھا. جمعرات کو درخواست دائر ہوئی اور انہوں نے کہا جمعے کو فکس کریں، لیکن جمعے کو فکس نہیں ہوئی کیونکہ نواز شریف صاحب کی سہولت کاری ہو رہی تھی، پوری عدالت ادھر بزی تھی. جمعرات کو بھی دیکھیں کہ آپ 11:30 سے لے کے رات 6:30 بجے تک جو ہے وہ کیس چلتا رہا، لگاتار چلتا رہا. پھر شکر کریں فیصلہ محفوظ ہوا ہے. اب دوسری طرف بھی توجہ جی بالکل ہونی چاہیے. بلے کا نشان جو ہے میرے خیال میں وہ بڑا اہم کیس ہے. قاضی صاحب خود بھی ان چیزوں کو بڑی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا معاملہ ہے. عمران خان صاحب تو دی اکانومسٹ میں اپنا وہ کالم لکھ کے اپنے خدشات کا جس طرح اظہار کر چکے ہیں، اس کے بعد بھی اگر ہماری عدلیہ اس کے اوپر آنکھیں بند کر کے رکھتی ہے تو قاضی صاحب ریٹائرمنٹ کے ساتھ ایک ایسا داغ لے کے جائیں گے جو میرے خیال میں شاید پھر وہ جو لوگ جسٹس منیر کو یاد کرتے ہیں نا، وہ پھر میرے خیال میں وہ جسٹس منیر کو بھول جائیں گے اور قاضی صاحب جو ہے وہ ایک نئی مثال بن جائیں گے. بہت شکریہ سعید بلوچ صاحب آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.